أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حجازی میڈیا کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ اس پلیٹ فارم سے عوام کے لیے جو ہے نا رہنمائی کا سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہے، جس میں دینی اور دنیاوی اہم مسائل کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے، اور ماشاءاللہ بہت اچھا کام انہوں نے شروع کیا ہے۔ امید ہے کہ اس میں مستقبل میں انشاءاللہ اور بھی یہ سلسلہ زیادہ مفید ثابت ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔